ایمان والو اگر سنو خلیل اللہ نے دعا مانگی ہے کہ واسطے میں اج کے نام کے ماں باپ واسطے دعا مغفرت کرنا نبی کی سنت ہے نبی کا شعر ہے کہ دعا ہے فرمایا لبے کوئی بخشتے میرے والدین کوئی بخشتے
جانا سایا میرے گھرانے کو مومن والے گھرانے کے اندر داخل فرما چھو تکبیر اللہ اکبر رسالت رسول اللہ خلافت ارشاد حیدری یا علی حضرت مصطفی زندہ باد ایمان والا کی کرو نبی سے فرمائے پہلا حق ہے کی امت دا ماں باپ دا پہلا حق ہے اولاد تا زندگی والدین واسطے دعائیں مغفرت کریندا رہندا ہے اپنے ماں باپ واسطے بخشش دی دعا منگدا رہندا ہے سجنو یاد رکھو نماز نہ پڑھے دعا منگے دعا قبول نہیں جڑا نماز بھی پڑھسی دعائی منسی اللہ نماز بھی قبول فرمے سجدے نال دعا بھی قبول فرمے سجنو دوجی نشانی کیڑی دوجا حق کیڑا ہے سونے پاک نبی فرمائے والدین واسطے دعائیں مغفرت بدرن دو بعد دوجا حق اے ہے دوجا حق اے کیڑا فرمایا ماں باپ دی قبر دی زیارت بھی کرے نہ رہن گے اللہ کو گواہ بنا کے دسواں چوکا نے ماں باپ کا ہاں جکی جون کتن کی ضرورت ہے مدینے والے نبی نے خاتون جنت کے باب میں حسن حسین کے والد نانے کریم نے شرط فرمایا ماں باپ کی قبر کی زیارت کرنا ہے لوگوں اللہ کی قسم میں حدیث پاک ہے پڑھ کر سنو سونے پاک نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا جمعۃ المبارک نبی ہوے سجدۃ الایام نبی ہوے جمعۃ المبارک نبی ہوے تے پتر اپنے ماں اور باپ کی قبر تے چلا جاتا ہے قبر تے کیا لگتا ہے میں میں گھٹ ہوے نا نا حضور نے فرمایا ماں باپ کی قبر کے سران دی والے پاسو نہ پاوان دی والے پاسو بیٹھ کے تے سر والے پاسے منہ کرنا پے ماں دی والے پاسو بیٹھ کے ماں باپ دی قبر کی سران دی والے پاسے رخ کرے سورہ یاسین پڑھ سبحان اللہ سورہ یاسین کی تلاوت کرو کتنے خوش نصیب پرسن ہو لو جنہاں دے اولاد ماں باپ دی قبر تے بیٹھ کے سورہ یاسین پڑھتے ہو سبحان اللہ اگے تو مرن والے واسطے تھوڑا جے مائی پہنچا سبحان اللہ تو اللہ کا سبحان اللہ سبحان اللہ ایمان والوں ذرا سنو سونے پاک نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا اپنے والدین کی قبر پر بیٹھ کے سورہ یاسین کی تلاوت کرے دنیا نہ دکھاوا نہ ہوئے مخلوق نہ دکھاوا نہ ہوئے والدین کی محبت ہوئے اللہ تعالی کی رضا ہوئے تے پڑھنا بیٹھا ہوئے کیا
ولكن يجب ان يكون هناك
ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਲਿਆ ਕੀ ਕਰੇ ਜਿਹਨੇ ਅੱਪੇ ਦਾ ਲਿਆ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਸਾਬਨੀਅਤ ਕੀਤੀ ਯਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾਹ ਜੇਕਰ ਚਾਚਾ ਤੇਰਾ ਖੋਰਾ ਹੋ ਚਾਚਾ ਤੇ ਮੁਬਾਰਕ ਸਸੇ ਦਾ ਹੋ ਫਰਮਾਇਆ ਦਰ ਗੁਜ਼ਰ ਕਰ ਸਈਆ ਪੂਰੇ ਤੇ ਆ ਕੇ ਤੋਹੀਨ ਕਰੇ ਬੇਇੱਜ਼ਤੀ ਫਰਮਾਇਆ ਦਰ ਗੁਜ਼ਰ ਕਰ ਸਈਆ ਜੇਕਰ ਤੇ ਮੁਬਾਰਕ ਤਕਲੀਫ ਆਨੇ ਤੇ ਹਜ਼ੂਰ ਫਰਮਾਇਆ ਦਰ ਗੁਜ਼ਰ ਕਰ ਚੌਥੀ ਮਰਤਬਾ ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ جتنا تکلیف آتے ہمیں انہوں نے انہوں نے یوں دی چٹی داری سبحان اللہ فرمائے کہ تو پچے نہ در گزر تو کرے نہ قیامت میں فرما بردار اولاد تو تھا سبحان اللہ چوتھا حق کیڑا ہے چوتھا حق یہ ہے کہ نبی سے جی حدیث سے حضور نے فرمایا جڑے ماں تے پیکے ہیں ماں دے پیکے نان خاندان ہمیں جی اونچ نہیں ہے ہمیں دشمن بھی ہے لیکن دل میں بغض نہ رکھے نہ دادا بھی میں کرے جی میں ماں دادا کرے ماں ماں دادا کرے آواز آواز شیش کے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ خلافت نعرہ حاضری فرمایا نان کے خاندان لئی ادب کرے جی ماں کا ادب کرے گا سبحان اللہ سوال کیتا یا رسول اللہ جے کر نان میں کا کھنا چھوڑے تے داڑ کے چھوڑے بلکہ کرو اللہ اکبر فرمایا در گزر کر اللہ اکبر جتنی دفعہ صاحب ترے دفعہ جو تے حضور قیامت پر فرمایا در گزر کر چوتھی مرتبہ حضور فرمائے جڑا تو ماں باپ دے چٹے بالغ دے کے دن دا حیا کرے سن تے خدا دی رحمت جوش وچ اسی قیامت علی مار اللہ تو فرما بردار اولاد شامل فرما چھو سبحان اللہ اے چار حق پیو ماں دے مرن تو بعد دعا منگو جی میں حضور فرمائے اللہ صاحب کو عمل کرن دی توفیق عطا فرمائے آمین آکھو چھو چھو آمین عزیزان محترم عمر نبی سید ایک صحابی ہے جدنا حضرت سعد سعد حضرت سعد بن ابی وقاص عام صحابی رسول نہیں پوچھو اللہ مبنی مین الدین صاحب سب اے وہ صحابی جو نبی سے سج کے جنت دی ٹکٹ کر دی سبحان اللہ دا صحابہ ہیں اشرف بشر انہاں دے وچ شامل ہیں جڑے کو نبی سے سج کے فرمائے سعد پھر جنت سعد تو جنت دی او کیسا ہو سی جکو نبی سے جنت دی ٹکٹ دے دتے جکو نبی جنت دی ٹکٹ نے کوئی واپس بلوا سکتا ہے تو لو دسا ہی ایمان والوں جناب حضرات سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ اسلام قبول کیتا اللہ دی وحدانیت ایمان گھنایا سونے پاک محبوب دی نبوت دے رسالت دے کمال دے جمال دے سیرت دے صورت دے علم دے مقام دے درجات دے تقدس دے عظمت دے عزت دے عفت دے ایمان گھنایا ایمان والو جنہ ایمان قبول کیتا اللہ دی وحدانیت اقرار کیتا سونے پاک محبوب دی نبوت دے رسالت اللہ نے اقرار کیتا ادھا کلمہ پڑھے سی آئی ڈی دے آدمی نے پہلے خبر پہنچا چھوڑی ہے حضرت سعد دی اما دے کول او سعد دی اما تو تے گھر دے اندر خوش بیٹھی ہے لیکن جڑا تیرا بیٹا سعد ہے اج اللہ کو ایک منیاں لے 307 خداواں دا انکار کیتیاں لے اللہ کو وحدہ لا شریک منیاں لے مسلمان خبر پہنچ گئی ہے ماں بھی تو ماں ہے ماں نے کیا آخیا چلو گھر دن آن کا دے جب تک میں کلمہ نہ چھوڑے سا میں ماں دے گھر پانی لگی سا سجنوں در سو ایمان دی لذت بھی اکھری ہے ایمان دی چاشنی ہے کب اکھری ہے جہاں ایمان دی لذت چکھی ہے ایمان دی چاشنی چکھی ہے انہیں گردن دا کٹوائی ہے لیکن انہیں سن نبی دا لڑنے چھوڑیا سجنوں در خوف دے نال سنو حضرت
جساتے نبی وقاص گھر دے اندر تشریف کھل لے جنا گھر دے اندر تشریف کھل لے ماں دے چہرے تے دکھا ماں دے چہرے تے جلال ہے ماں دی اکھاں خوشگوار سرخ ہے فرمانے او تیرا بیٹا جی امی میں سنن کے تو مسلمان دے نبی دے کلمہ پڑھ کے دے اللہ کو ایک من کی دی میرے پرے سو سچ خدا دا انکار کر دی گئی پر میرے اما سن پتے تے کو خبر دے من والے نے پکی خبر سنائی ہے یا کچی خبر سنائی ہے میرے کو تے پتہ نہیں کون ہے سنن والا مطلب تو شک دی دل دل دے اندر بیٹھے ہوئے شک دی دنیا وچ بیٹھے ہوئے آ میں بنا کوئی دے کو شک دی دنیا میں جو کٹ گئے پاپ دی دنیا میں پہنچے نہ کیڑے پر میں اشہد جزاك